औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। एन न्यूज़ पे नादरीन आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नादरीन, इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट ने अब से चंद लम्हात पहले शहबाज गिल का जो जिस्मानी रिमांड है उसमें जो दोबारा थी नज़रसानी की दरख्वास्त थी वो निपटाते हुए शहबाज गिल का दोबारा फिर से उन्होंने जिस्मानी रिमांड अलाउ कर दिया है पुलिस को। दूसरी जानिब इमरान खान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, उनकी जानिब से पहले ज़्यादा कोई शदीद या तशवीश का इजहार नहीं किया जा रहा था इस केस को लेकर, लेकिन आज उनकी जानिब से जो ट्वीट्स हुए हैं उनको देख के लगता है कि इमरान खान भी अब शहबाज गिल के मामले को लेके तशवीशनाक हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि दोबारा फिर से इस तरह से शहबाज गिल का रिमांड, जिस्मानी रिमांड दे दिया जाना, पहले उनका हमें इल्म ही नहीं था कि उनको कहाँ रखा गया, फिर उसके बाद उनको थाने में जब बाजियाब करवाया गया, फिर उसके बाद उनके जिस्म के ऊपर जो तशद्दुद के निशानात देखे गए वो काबिल अफसोस और काबिल तशवीश हैं। नादरीन, दूसरी जानिब आपको एक और केस के बारे में अगर बताते चलें तो गुज़श्ता दिनों से बहुत ज़्यादा मीडिया पे हाईलाइट हो चुका है। एक बच्ची है जो कि मेडिकल की स्टूडेंट है और उस पर वहाँ के जो बाअसर फैसलाबाद की बिज़नेस पर्सनैलिटीज़ हैं उन्होंने उस बच्ची के ऊपर ज़बरदस्ती जिनसी तशद्दुद किया और उसकी वीडियो भी बनाई, और वो वीडियो जब सोशल मीडिया पे वायरल हुई तो कानून नाफिज करने वाले इदारे हरकत में आए और कहा यही जा रहा था कि वो लड़की जो कि इस पूरे केस की मरकज़ी मुलजिमा है उसको गिरफ़्तार कर लिया गया, लेकिन आज यानी कि अभी 24 आवर्स गुजरे भी नहीं थे कि उसकी ज़मानत मंजूर हो गई और वो वापस अपने घर चली गई। ये इंसाफ का दोहरा मेयार है, और जिस तरह से ये आप मैं हम सब लोग जानते हैं कि वो कौमें जो इंसाफ का दोहरा मेयार अपनाती हैं वो हमेशा बहरान का और जवाल का शिकार रहती हैं, और हमारे मुल्क में भी यही हो रहा है। एक तरफ शहबाज गिल का केस है कि शहबाज गिल के केस में से गवर्नमेंट जो है या फिर एजेंसियां या वो जिम्मेदार हलके जो इस सारे केस को डील कर रहे हैं वो क्या निकालना चाहते हैं। मामलात जो है वो कानून के मुताबिक चल सकते हैं। शहबाज गिल ना ही तो मुल्क से बाहर फरार हो रहा है और ना ही उसने कोई अपना कोई बयान को बदलना है, तो अगर वो पुलिस की कस्टडी में रहे या फिर वो इस्लामाबाद में रहे इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, और वैसे भी कौम को इससे कतन कोई कंसर्न नहीं है। तो इंतहाई काबिल अफसोस और वही वाला मामला है कि आप इंसाफ को हर रोज़ आम इंसानों के सामने रुसवा करके इसकी जो थोड़ी सी बाकी कदर है लोगों के दिलों में वो भी आप आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करते जा रहे हैं, और इसके ज़िम्मेदारान डायरेक्टली कोई भी नहीं है। नो डाउट कि हमेशा से सियासी मुदाखलत होती है, लेकिन इसके ज़िम्मेदारान हमारा अदालती निज़ाम है और इसको चलाने वाले हैं। दूसरी जानिब कराची की अगर बात की जाए तो हलीम आदिल शेख को भी आज उन्होंने उनके ख़िलाफ़ सरकारी अराज़ी पे कब्ज़े का केस था तो उनको भी उनकी ज़मानत खारिज कर दी गई और उनको वहाँ से अरेस्ट कर लिया गया है। तो एक ही मुल्क है और एक ही मुल्क में आपको मैंने इस्लामाबाद, उसके बाद फैसलाबाद और फिर कराची का केसेस की पोजीशन समझाई है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे नीचे वाला जज किसी मुल्ज़म को सज़ाए मौत सुनाता है, सेशन जज, और हाई कोर्ट में जाके वो बरी हो जाता है, सुप्रीम कोर्ट में जाके उसको दोबारा फिर से सज़ाए मौत दे दी जाती है। तो समय से बालातर है। बहरहाल हमें इसी लूले लंगड़े इंसाफ के निज़ाम के साथ आगे बढ़ना है और इसी को बेहतर करना है। दूसरी जानिब अगर हम बात करें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बारे में, कहा जा रहा है, ट्वीट्स किए जा रहे हैं और उनको कोई उनके लिए कोई तैयारियां की जा रही हैं कि वो मुल्क में वापस आ रहे हैं। तो नाज़रीन, मैं आपको मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का वापसी का अगर सफ़र ये होता है तो उसके भी असबाब आपको बताता चलूँ कि चूँकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मुस्तकिल शहरी नहीं हैं वहाँ पे बरतानिया के, और ना ही उनके पास जो है वो कोई आज़ाद वीज़ा है। पहले भी एक मरतबा वहाँ की गवर्नमेंट ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का जो पासपोर्ट था वो मंगवाया था और तब भी कहा यही जा रहा था कि उनको वापस भेज दिया जाएगा, क्योंकि वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है और वो कौमें
وہاں پہ نہ ہی تو آپ کا اثر و رسوخ چلتا ہے اور نہ ہی وہاں پہ کوئی آپ کی کوئی پوزیشن دیکھی جاتی ہے کہ آپ کون ہیں اور کیا ہیں. وہاں پہ تو قانون کے مطابق فیصلے ہونا ہوتے ہیں. دوسری جانب اب دوبارہ پھر سے وہاں پہ اس بات نے وہاں پہ سوالات اٹھا دیے ہیں برٹش گورنمنٹ نے کہ ایک ایسا انسان جو کہ اس ملک کا شہری نہیں ہے لیکن وہاں پہ چونکہ اس کی وجہ سے وہاں پہ امن و امان کی صورتحال کو نقصان پہنچ رہا ہے، اس لیے انہوں نے دوبارہ پھر سے میاں محمد نواز شریف صاحب کا پاسپورٹ طلب کیا ہے اور کہا یہی جا رہا ہے کہ اس مرتبہ وہاں پہ ویزا میں ایکسٹینشن مشکل ہے. تو مجبوراً میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اگر میاں محمد نواز شریف صاحب کو وہاں پہ اگر ٹائم مل جاتا تو یہ وہیں پہ سٹے کریں گے. نمبر 2 دوسری بات، اس کے بعد کی جو سیکنڈ آپشن ہے میں وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں. سیکنڈ آپشن میں یہ ہوگا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا قیام یا تو جدہ میں کیا جائے گا یا سعودی عرب میں. اگر وہاں سے بھی کوئی پرمیشن نہ ملی اور پوری دنیا نے میاں صاحب کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تو بالآخر مجبوراً میاں محمد نواز شریف صاحب کو پاکستان میں لینڈ کرنا ہوگا. لیکن یہ لینڈ کرنا میں آپ کو کوئی آسان نہیں ہوگا کیونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سزا یافتہ ہیں اور موجودہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کی ضمانت پر وہ ملک سے باہر ہیں. لیکن وہ جو ہی وہ یہاں پہ لینڈ کریں گے تو ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ تو آلریڈی اوپن ہیں، تو ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ کہنا کہ وہ آتے ہی ان کو پھولوں کے ہار ڈالے جائیں گے اور وہ کوئی بہت بڑی کوئی انقلابی ایک تحریک لے کے اٹھیں گے جو عمران خان کو لے کے بیٹھ جائے گی، تو یہ بالکل بھی ایسا ہی ہے گمان کرنا کہ جیسے دن میں چاند کا نکل آنا. اور دوسری جانب ناظرین میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ یہ میرا ذاتی انالیسز ہے اور اس سے موسٹلی لوگ متفق بھی ہیں، جو نہیں متفق ہیں وہ بھی ذرا اس چیز پہ غور کر لیں کہ پی ڈی ایم اور اپوزیشن یا موجودہ جو حکمران جماعت ہے یہ ہر شاٹ کو کھیلنے میں دیر کر دیتے ہیں، اور اگر آپ دیر کر جائیں، آپ فیو سیکنڈ لیٹ ہو جائیں تو آپ بولڈ ہو جاتے ہیں، اور یہ بولڈ ہو چکے ہیں، یہ آؤٹ ہو چکے ہیں پاکستان کی سیاست سے. فی الحال اس سیاست کا واحد اور بہترین آل راؤنڈر وہ عمران خان ثابت ہو رہا ہے. میاں محمد نواز شریف صاحب ایک چینجنگ فیکٹر ثابت ہو سکتے تھے اگر ان کو آج سے کوئی جس طرح سے گورنمنٹ جیسے ہی سنبھالی تھی فوراً لے آتے اور ان کو بٹھا کے سامنے تو کوئی اچھے فیصلے کیے جاتے تو شاید کوئی نہ کوئی عوامی رجحان یا بہتری کی گنجائش باقی تھی. لیکن آج آپ یہ میری بات لکھ لیں، نون لیگ والے بھی لکھ لیں اور تمام سیاسی مبصرین بھی لکھ لیں کہ اب میاں محمد نواز شریف کا لینڈ کرنا ان کے لیے نقصان دہ ہوگا، عمران خان کے لیے نہیں ہوگا. تو یہ ڈیولپمنٹس ہیں ہماری سیاسی محاذ کی. دوسری جانب اگر ہم عمران خان جو کہ چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اگر ان کی ایکٹیویٹیز اور ان کا کانفیڈنس لیول دیکھیں تو وہ انہوں نے آج ایک بلین ٹری تھا، آج انہوں نے 10 بلین ٹری سونامی کا اناؤنس کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں بھی درخت لگائے جائیں گے، کے پی کے میں بھی درخت لگائے جائیں گے، اور دیکھا یہی جا رہا ہے کہ وہ بالکل عمران خان صاحب اپنے آپ کو آج بھی وزیر اعظم پاکستان محسوس کر رہے ہیں. دوسری جانب جو وزیر اعظم پاکستان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ میرے پاس میں تو پیٹرول کی پرائسز کو بھی کنٹرول کرنا نہیں ہے. میاں محمد نواز شریف صاحب بھی، مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ وہ بھی رو رہے ہیں 7-8 دن سے گزشتہ جب سے پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ کیا گیا ہے. تو پی ڈی ایم، نون لیگ، تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی پوزیشن بالکل واضح دکھائی دے رہی ہے. ان کو معلوم ہے کہ عوام جو ان سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی اس کے بالکل برعکس ان سے کام کروائے جا رہے ہیں اور مشکل فیصلے کروائے جا رہے ہیں. ڈالر انٹرنیشنل مارکیٹ میں اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کی روپے کی قدر بہتر ہوئی تھی، مستحکم ہوتا، تقریباً کوئی 20 سے 25 روپے ڈالر نیچے آ گیا تھا. پھر انٹرنیشنل مارکیٹ میں عالمی منڈی میں بھی تیل کی قیمتیں کم ہو گئی تھی، اور کہا یہی جا رہا تھا اس اعلان سے پہلے کہ موجودہ حکومت اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے تیل کی قیمتیں کم کرے گی اور عوام کو ریلیف دے گی. لیکن عوام کو ریلیف گورنمنٹ تب دے جب یہ عوام کوئی گورنمنٹ کو کوئی ہلکا پھلکا ریلیف دیتی ہوئی دکھائی دیتی. تو چونکہ شاید وہ یہ جان چکے ہیں کہ یہ عوام اب ہمیں مزید ریلیف نہیں دے گی تو اب وہ کوئی اور ریلیف لینا چاہ رہے ہیں کسی اور طریقے سے، کیونکہ جب آپ کا ایک اینڈ
ناقص ہو، کمزور ہو تو پھر آپ اپنے دوسرے اینڈ کو مضبوط کرتے ہیں۔ فی الحال گورنمنٹ کا پلان عوام کو ریلیف دینے کا نہیں بلکہ کچھ اور حلقوں کو ریلیف دینے کا ہے، جن کو ریلیف یہ 7 روپے پر لیٹر فیول پیٹرول مہنگا کر کے دیا گیا ہے۔ اب گورنمنٹ کا انہی حلقوں سے ریلیف لینے کا بھی مستقبل کا پلان ہے۔ بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اپنے میزبان، لمبی ہو جاتی ہے بات پھر مشکل ہو جاتا ہے، تو اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت